बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान दुरानी। आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब देख रहे हैं। ख़वातीन व हज़रात, मेजर आदिल राजा वाला मामला कंट्रोवर्सी इख्तियार कर गया और अब वो बहुत शिद्दत इख्तियार कर गया। उस पे कुबरा खान ने बड़ा सख्त रिएक्शन दिया, जो कि पाकिस्तानी अदाकारा हैं। उसके अलावा बहुत से अदाकारों का इस पूरे कंट्रोवर्सी पे अपना रिएक्शन आया और बड़ा धमाके किए उन लोगों ने मेजर रिटायर्ड आदिल राजा साहब के इस इंकशाफ के ऊपर कि जो टॉप जनरल्स हैं वो ख़वातीन का इस्तेमाल करते रहे और सियासतदानों से करवाते रहे, उनकी वीडियोस और ऑडियोस बनवाते रहे। इस रियलिटी पे जो मेजर आदिल साहब हैं वो अभी भी अपने स्टेटमेंट पे स्टैंड कर रहे हैं। हाँ, जबकि दूसरी तरफ से जो पार्टीज हैं वो तमाम की तमाम खामोश हो गई हैं। कुबरा खान का उसके बाद कोई बयान नहीं आया। हो सकता है आज आ जाए, किसी प्रोग्राम में वो आज बैठी हों और बात कर रही हों। महविश हयात का भी ट्वीट आया था, उसके बाद वो भी खामोश और उनका अब कोई बयान नहीं आया। लेकिन एक डेवलपमेंट हुई है जिसका आपको बताना बहुत ज़रूरी है। एक तरफ से जिस वक़्त कहा गया, कुबरा खान की तरफ से इल्ज़ाम लगाया गया कि आदिल राजा ने उनको डिफेम किया और वो उनको लंदन की अदालतों में घसीटेंगी, तो मेजर आदिल राजा साहब का इस पर रिएक्शन ये आया था कि आप मुझे अगर अदालत में ले जाएं ना ले जाएं, मैं भी लंदन का शहरी हूं और मैं आपका इंतज़ार कर रहा हूं। अब आप आएं या ना आएं, मैं आपके खिलाफ यहाँ पे कानूनी कार्रवाई का आगाज करना चाहता हूं और जल्द अज जल्द करूंगा, जिसके लिए मैंने अपने वकला से बात कर ली है। अच्छा, ये बात आप भी मानते हैं, हम सब मानते हैं कि ये एक बहुत बड़ी डिस्ट्रैक्शन है। असल मुद्दा ये नहीं है। असल मुद्दा जो मेजर आदिल की तरफ से ये उठाया गया था अपने यूट्यूब के ऊपर, उन्होंने कुछ पॉइंट्स में हमें दोबारा समझाने की कोशिश की है। शायद हम इस चीज को मिस करके हम उन चार अदाकाराओं वाले मामले को हमने इतना सेंसिटिवली अपने ऊपर तारी कर लिया कि वो एक पूरा कंट्रोवर्सी बन गई, एक मुद्दा बन गया। खैर, ये एक बहुत बड़ी डिस्ट्रैक्शन थी। जिस चीज पर बात होनी चाहिए इस वीडियो में मैं उस पर भी बात करूंगा। आजम सवाती साहब ने एक बहुत बड़ा धमाका किया है और आइंदा दिनों में क्या होने जा रहा है उस पर बात करेंगे। कुछ वो पॉइंट्स भी डिस्कस कर लेते हैं जो असल डिस्कस होने चाहिए थे और जो सवाल उठाए गए थे मेजर रिटायर्ड आदिल राजा के उस वीलॉग के अंदर, वो शायद आप मिस कर गए हो। तो मैंने कहा आपको इस वीडियो में बताता चलूं कि असल मुद्दा तो ये था ही नहीं। असल मुद्दा जो था वो ये था कि क्या जनरल फैज साहब के खिलाफ इंक्वायरी नहीं हो रही जीएचक्यू के अंदर? क्या ये जो तमाम कार्रवाइयां हैं ऑडियोज और वीडियोस की, जिनके ऊपर कार्रवाई का आगाज हो चुका है, क्या ये रियलिटी नहीं है? या फिर क्या मरियम नवाज साहिबा ने इस बात का जिक्र नहीं किया अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में? इसके अलावा मुतअद्दिद दीगर बड़े सियासतदान, सेनेटर्स, जिनमें आजम सवाती भी शामिल हैं, क्या उन्होंने इस चीज का जिक्र नहीं किया? और क्या ये रियलिटी नहीं है कि आजम सवाती की उनकी अहलिया के साथ जो वीडियो बनाई गई वो उनकी बेटी को भेजी गई? और क्या इस रियलिटी पर बात भी नहीं होनी चाहिए कि ऑडियोज और वीडियोज के जरिए सियासतदानों को, ब्यूरोक्रेट्स को और जो ताकतवर शख्सियात हैं उनको ब्लैकमेल किया जाता है? और क्या ये ब्लैकमेलिंग का बिजनेस अब तक जारी नहीं था? ये बहुत बड़ी रियलिटी है। इस पॉइंट पर कोई बात नहीं कर रहा। अच्छा, अब ये भी सुन लीजिए, ये भी बड़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव में आपको लेकर जा रही है ये बात। क्या पाकिस्तानी तारीख में जनरल रानी जैसे किरदार मौजूद नहीं थे जो खवातीन को एक्सप्लॉइट करते थे और जो ताकतवर शख्सियात से इस्तेमाल किया जाता था खवातीन को, जिनमें आपके एक्स जनरल्स भी शामिल हैं, आपके ब्यूरोक्रेट्स भी शामिल हैं, आपके सियासतदान भी शामिल हैं, जो इस्तेमाल होते रहे आज तक? अच्छा, क्या जनरल फैज के खिलाफ होने वाली करप्शन की इंक्वायरी? अच्छा, असल मुद्दा करप्शन है, ये आप याद रखिएगा। ये जो बाकी चीजें हैं वो तमाम डिस्ट्रैक्शन हैं। क्या जनरल फैज के खिलाफ होने वाली करप्शन की इंक्वायरी में जनरल फैज ही इसके जिम्मेदार हैं या और भी कुछ लोग हैं जिनका नाम इसमें शामिल है, जिसमें खास तौर पे अरसलान सत्ती का नाम लिया गया था, जिस पे बात करते हैं अभी। खैर, क्या जनरल बाजवा की वीडियोस भी नहीं बनी हुई? आज आजम सवाती ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी इसका जिक्र किया और इसकी शदीद अल्फाज में मजम्मत की। मीडिया को भी कहा कि इसकी मजम्मत होनी चाहिए। अरसलान सत्ती का दुबई में क्या किरदार था? जनरल फैज पर प्रॉपर्टीज लेने में
کوئی کردار تھا ارسلان ستی کا؟ اصل سوال تو یہ تھا، اور اصل سوال یہ تھا کہ جنرل فیض جنرل باجوہ کے ساتھ رجیم چینج میں شریک تھے، اور ہمیں اب تک لگ رہا تھا کہ وہ شریک نہیں ہیں۔ کیا انہوں نے مریم نواز صاحبہ کی کوئی ویڈیو بنائی یا نہیں بنائی؟ یہ اصل ایشوز تو یہ تھے جن ایشوز سے آپ کو ہٹانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ تو یہ وہ تمام چیزیں ہیں جن کا اس وقت چرچا جی ایچ کیو میں ہے۔ یہ کہنا ہے میجر ریٹائرڈ عادل راجہ صاحب کا، یہ ان کی خبر ہے، ان کے سورسز ہیں، لیکن یہ ڈسٹریکشن تھی۔ اپڈیٹ یہ ہے کہ اب میجر ریٹائرڈ عادل راجہ صاحب عدالت جا رہے ہیں اس پورے مدعے کو لے کر، لیکن یہ عدالت میں کتنی دور تک جا سکتا ہے یہ معاملہ، اور جن اشخاص کے نام آئے ہیں کیا وہ ڈیفیمیشن کریں گے میجر ریٹائرڈ عادل راجہ صاحب کے خلاف یا نہیں، یہ اب وقت ڈیسائیڈ کرے گا۔ خیر، آج اعظم سواتی نے ایک بہت بڑا دھماکہ کیا، اور آج صرف انہوں نے چھوٹی سی پریس کانفرنس کی ہے جس میں انہوں نے باجوہ صاحب کو للکارا ہے اور بڑی تنقید کی ہے، اور کہا ہے کہ میں ان کا پیچھا کروں گا، جنرل باجوہ کا، اور بھی بڑا کچھ کہا ہے۔ کچھ پوائنٹس میں آپ سے شیئر کرتا ہوں، پھر اس پہ تبصرہ کرتے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ جب میں جنرل باجوہ پہ بات کرتا ہوں تو میرے ملک کے مجرم اس کو پاک فوج سے جوڑ دیتے ہیں، پاک افواج سے۔ میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ پاک افواج سے متعلق میں وہی کہتا ہوں جو میرا لیڈر کہتا ہے اور جو میری پارٹی کہتی ہے۔ عمران خان کا تاریخی بیان انہوں نے یاد دلایا، اور یہ ہم سب کو یاد ہے کہ عمران خان صاحب سے جب پوچھا جاتا تھا کہ آپ تنقید کیوں نہیں کرتے فوج کے اوپر، تو ان کا کہنا تھا کہ فوج میری ہے اور یہ میرا ملک ہے۔ تو یہ کوئی ایک لیڈر ہی کہہ سکتا ہے۔ اگر نواز شریف ہوتا تو وہ تو فوج پہ چڑھ دوڑتا، یا مریم نواز ہوتی تو وہ اپنے مفادات کی سیاست کے لیے کچھ بھی کر دیتے، جو کہ اب تک کر رہے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ خیر، اعظم سواتی، میں مجھ پر جن لوگوں نے ایف آئی آر کروائی انہوں نے پاکستان کا ہر ادارہ فارغ کر دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ چند ایک ججز بچے ہیں جن کو چھوڑ کر تمام عدلیہ اس وقت جو پورا کا پورا نظام ہے وہ وینٹیلیٹر پر ہے۔ اعظم سواتی نے آج ایک بہت بڑی ریالٹی سے پردہ اٹھایا ہے، اور یہ پاکستان کی وہ الٹیمیٹ ریالٹی ہے جو کہ سب سے بڑا چیلنج ہے اس وقت، کہ اگر اس ملک میں عدلیہ نام کی کوئی چیز نہیں ہے تو پھر ہم انصاف کے لیے کہاں جائیں؟ اور جو انصاف ہے وہی آخری پلر ہوتا ہے دفاع سے پہلے، جس کے نہ ہونے کے بعد سمجھا جاتا ہے کہ یہ سوسائٹی جو ہے وہ درہم برہم ہو گئی ہے، سری لنکا بن گئی ہے، یا پھر کوئی ایسا مسلمان ملک جس پر امریکہ کبھی بھی چڑھ دوڑے۔ تو یہ سچویشن اس وقت ملک کی بن گئی ہوئی ہے۔ اعظم سواتی اور کہتے ہیں کہ یہ جو انہوں نے آج اپنی جو پارٹی لیڈران ہے اس پہ تھوڑی تنقید کی ہے، مجھے لگا کہ وہ نالا نظر آئے اپنی لیڈرشپ سے بھی۔ انہوں نے کہا کہ میں اپنی پارٹی کے قائدین کو بھی کہنا چاہتا ہوں کہ اب جلد سے جلوسوں سے کچھ نہیں ہوگا، ریلیوں سے کچھ نہیں ہوگا، اور آپ کو اب نکلنا پڑے گا اپنے لوگوں کے لیے، اپنے لیڈر کے لیے، وہ لیڈر جس نے گولیاں کھائی ہیں، 4 گولیاں اپنی ٹانگ پہ کھائی ہیں۔ تو ان کا مقصد یہ تھا کہ اب آپ کو بھی قربانی دینی پڑے گی، آپ کو بھی میری طرح قربانی دینی پڑے گی، اور ہم سب کو قربانی دینی پڑے گی۔ یہ اعظم سواتی صاحب کا میرا خیال ہے کہ فیوچر کی کسی ارادے کی طرف اشارہ ہے، کیونکہ ہو سکتا ہے اب پاکستان تحریک انصاف نے تمام چیزیں دیکھنے کے بعد ارادہ باندھ لیا ہے، کر لیا ہے کہ وہ آنے والے دنوں میں ایک ایگریسو پالیسی رکھیں گے، اور اب یہ ایگریشن بڑھتی جائے گی۔ خیر، باجوہ صاحب کو آڑے ہاتھوں لیتے ہوئے اعظم سواتی صاحب نے کہا کہ باجوہ صاحب، میں تو جیل میں تھا اور میں نے سنا کہ آپ کی کوئی ویڈیو نکلی ہے، میں بحیثیت مسلمان اس کی مذمت کرتا ہوں، اور میڈیا سے بھی کہتا ہوں، جو میڈیا میں دلیر لوگ ہیں اس وقت، کہ وہ اس کی مذمت کریں، کیونکہ یہ ویڈیوز بنانے والے قومی مجرم ہیں، اور لوگوں کو بلیک میل کرنے والا چاہے جو بھی ہے، جس کا بھی کام ہے، مطلب جنرل باجوہ کے حق میں انہوں نے یہ بات کہی، لیکن انہوں نے یہ بھی بتایا، یہ بھی کہا کہ جنرل باجوہ میں تمہارا پیچھا کروں گا کیونکہ تمہیں میرے ملک کا حساب دینا ہے۔ وہ اس پہ یہ بات نہیں کر رہے کہ جنرل باجوہ تمہیں میرا حساب دینا ہے کیونکہ تم نے مجھے ننگا کیا، نہیں۔ اعظم سواتی جیسا عظیم شخص ابھی بھی یہ کہہ رہا ہے کہ جنرل باجوہ
میں تمہارا اور تمہارے خاندان کا پیچھا اس لیے کروں گا کیونکہ تم نے میرے ملک کا پیسہ کھایا ہے۔ کتنا پیسہ کھایا ہے؟ یہ بتایا ہے کہ اس ملک کو 11,000 ارب کا نقصان پہنچایا گیا ہے رجیم چینج کے بعد۔ یہ پورے کے پورے 8 مہینے کا خسارہ ہے۔ اس میں آپ کے جتنے بھی نیب کے کیسز ہیں، میگا کرپشن سکینڈلز، وہ بند کر دیے گئے۔ کئی ہزار کیسز بند ہو گئے اس ملک میں، اور جنرل باجوہ صاحب کی کرپشن، ان کے خاندان کی کرپشن کا تو کوئی حساب ہی نہیں ہے۔ خیر، یہ ایک پریس کانفرنس تھی۔ ان کا کہنا تھا کہ وہ ابھی جو 36-37 دن ان کے ساتھ کیا کچھ ہوا، انہوں نے کیا کچھ دیکھا، وہ ابھی کپتان کو بتائیں گے، اور کپتان کو بتانے کے بعد وہ ایک جلسہ عام سے خطاب کریں گے۔ بہت بڑا دھماکہ ہونے والے آنے والے دنوں میں۔ تب تک اپنا، اپنے آس پاس سب کا، اپنے پاکستان کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے بعد